ਮਾਵਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਵੀ ਅਲੀਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀਆਂ, ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀਆਂ, ਅਗਰ ਚਾਦਰਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇਟੇ ਤੋੜੇ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚੋਂ ਦਰਬਾਰ ਖੇਨ ਮੰਜੋ ਜਿਸ ਬਾਜ਼ਾਰ بس بھائی مک گیا بازار اگوں آ گیا دربار دعا منگی کر شل کے شریف دی جائی کو دربار نہ منجنا پوے جڑے ویلے دربار دا پہلا قدم آیا ہے نا چومٹ پردہ دار دے لباسا دے رنگ تبدیل ہو گئے کوئی ہو جی امی وسائے کہیں ملے سجی دیوار نہ لوئیں لگے نا کہیں ملے کھبی دیوار نہ تخت لگ گیا تخت بہ گیا یزید اس روم تک لوگ سدے ہویا اللہ دی لعنت توس انہاں روم نے سفیناں چ ایک سفیر آج دا بعض مکاتب والے نام جاسلیک لکھائی حضرت داؤد دی ستویں پشت چ زبور دا عالم حضرت داؤد دی ستویں پشت چ لفظ یہ سمجھایا کنڈے حضرت داؤد دی ستویں پشت چ زبور دا عالم نام اس دا جاسلیک اتنا مسائبہ اگر خون دا سمندر رہی جی رو بڑا ہے تو پھر سر چاہ رہی جیڑے ویلے نامہ گھنٹا گزرا ہے نا جا سلیک دے صبر دے بند ترٹے ادھے او یزید میں نو گھنٹے او گھنٹے دا کھڑا تو کہے ویلے شراب پینا ہے کہے ویلے خوش ہوتا ہے کہے ویلے شطرنج کھیڑتا ہے یزید سر چاہ کیا دے کے گل ہے ادھے تو جو شراب بیٹھا پینا ہے اے قیدی تھک نہ پوسے ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ।
سلوات پڑھ لو سارے حضرات مل کے. شام ہو گئی ہے, سارے دن دے عبادت کر رہے ہو, تے میں نہیں سمجھتا کہ جنہوں نے سینے محبت اہل بیت عشق امام حسین علیہ السلام نقشے وہ بندے تھک جان. میں گزارش کروں گا کہ جڑے حضرات پیچھے تشریف فرماؤ پڑھن والی بہت اچھی ہستیاں پیچھے رہ چکی نے, ہوں تو سامنے دریا ربیت علی عباس اسکری صاحب آف لاہور اور انہوں تو بعد جناب ناصر عباس نوتک صاحب اور انہوں تو بعد سردار وسیم عباس بلوچ. تو مہربانی کرو بعد بھی تصا اگے آنا ہے تو سارے تشریف لے آؤ گے. سلوات پڑھ لو سارے حضرات مل کے. دل بھی